مردیاں میں ایک کلمہ پڑھیا، کسی نے چند مردیاں میں ایک کلمہ پڑھیا، کسی نے درختوں مردیاں میں ایک کلمہ پڑھیا، کسی نے پتھروں کلمہ پڑھدیا میں ایک کلمہ پڑھیا، میں ایک ہی بلال جن نے محمد مخ میں ایک کلمہ پڑھیا۔ نوجوان جڑا ویکھے وہ بھی دیوانہ، جڑا ویکھے وہ بھی دیوانہ، جڑا نہ ویکھے وہ بھی دیوانہ۔ میں تینوں کملی والے دی ایک گل سنا لوں، مجھے بولو سبحان اللہ۔ میں سمندری والوں گل سر ہے، میں دیکھ رہا کہ کافی دور دراز مقابلے والے، میں کافی چہرے پہچان